برداشت کرنا بزدلی نہیں بلکہ زندگی کا ایک اہم اصول ہے۔ جس شخص کے پاس قوت برداشت ہو وہ کبھی ہار نہیں سکتا۔ آپ اپنے منزل پر کبھی نہیں پہنچ پائیں گے اگر آپ راستے میں ہر بھونکنے والے کتے کو پتھر ماریں گے۔ انسان ہمیشہ تکلیف میں ہی سیکھتا ہے، خوشی میں تو پچھلے سبق بھی بھول جاتا ہے۔ زندگی میں ہر موقع کا فائدہ اٹھا لیکن کسی کے بھروسے کا نہیں۔ انسان کا غصہ بھی عجیب ہے، وہ اپنے سے بڑے اور طاقتور کے سامنے تو غصہ کنٹرول کر لیتا ہے لیکن اپنے سے چھوٹوں اور کمزوروں پر غصہ کرنے میں دیر نہیں کرتا۔ اپنوں کے ساتھ وقت کا پتہ نہیں چلتا لیکن وقت کے ساتھ اپنوں کا پتہ ضرور چل جاتا ہے۔